اور اب مدنی خبروں کی تفصیل۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ نے اپنے ایک سوری پیغام کے ذریعے عقیل و عمر اتاری سے ان کے والد کے انتقال پر تعزیت فرمائی، مرحوم کے لیے دعا فرمائی۔ عقیل اتاری اور عمر اتاری اور تمام سوگواروں کی خدمتوں میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محمد محمود اتاری نعت خوان قبلہ حاجی نصیر الدین اتاری کے انتقال پر ملال کی خبر تھی، یعنی آپ کے والد محترم دنیا سے پردہ فرما گئے اور آپ کو یہ پیغام دیتے گئے۔ جنازہ آگے آگے کہہ رہا ہے، اے جہاں والو میرے پیچھے چلے آؤ، تمہارا رہنما میں ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا حاجی نصیر الدین کے تمام چھوٹے بڑے گناہ معاف فرما۔ اے میرے مولا مرحوم کی قبر جنت کا باغ بنا۔ یا اللہ مرحوم کی قبر پر رحمت و رضوان کے پھولوں کی بارش فرما۔ میرے مولا مرحوم کی قبر نور مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جگمگ جگمگ فرما۔ اے میرے مولا مرحوم کی قبر تا حد نظر وسیع کر دے، مرحوم کو بے حساب مغفرت سے نواز کر، جنت الفردوس میں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ یا اللہ مرحوم کے لواحقین و پسماندگان کو صبر جمیل اور صبر جمیل پر اجر جزیل مرحمت فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔